قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی کے آخری ایام سے متعلق لکھی گئی کتابوں اور مضامین کا مطالعہ کیا جائے تو یہ حیرت انگیز بات سامنے آتی ہے کہ جب قائد اپنی خراب صحت کے پیش نظر جولائی سن 1948 میں زیارت کے پرفضا مقام پر منتقل ہوئے تو تب کے وزیر اعظم لیاقت علی خان نے وہاں پہنچ کر جناح کے ذاتی معالج ڈاکٹر الہی بخش کو ان کی بیماری سے متعلق کریدا اور پھر دھمکیاں بھی دی۔ یہ 14 جولائی سن 1948 کا دن تھا جب اس وقت کے گورنر جنرل محمد علی جناح کو ان کی علالت کے پیش نظر کوئٹہ سے زیارت منتقل کیا گیا تھا۔ اس کے بعد وہ فقط 60 دن زندہ رہے اور 11 ستمبر سن 1948 کو خالق حقیقی سے جا ملے۔ تاہم تاریخ کے پنوں کا مطالعہ کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ بابائے پاکستان اپنی زندگی کے ان آخری 60 دنوں میں شدید پریشانی اور ذہنی اذیت کا شکار تھے، جس کی ایک بڑی وجہ خان لیاقت علی خان تھے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ زیارت پہنچنے کے 2 ہفتے بعد بھی قائد اعظم کی طبیعت نہ سنبھلی تو 30 جولائی سن 1948 کو ان کے تمام معالجین زیارت پہنچ گئے۔ یاد رہے کہ قائد پھیپھڑوں کے کینسر میں مبتلا تھے، لیکن پاکستان کی خاطر اپنی بیماری کو چھپاتے چلے آ رہے تھے۔ ان کے ڈاکٹروں کے زیارت پہنچنے کے بعد اب ان کا باقاعدگی سے علاج شروع ہونے کے امکانات پیدا ہو گئے تھے کہ اسی دن ایک واقعہ پیش آیا جس پر اب تک خاموشی کے پر اسرار پردے پڑے ہوئے ہیں، اور جو لوگ اس سے واقف بھی ہیں ان کا یہی اصرار ہے کہ اس واقعے کو اب بھی راز ہی رہنے دیا جائے۔ یہ واقعہ سب سے پہلے محترمہ فاطمہ جناح نے اپنی کتاب مائی برادر میں قلم بند کیا تھا۔ انہوں نے یہ کتاب جی الانا کی مدد سے تحریر کی تھی۔ ان کی وفات کے بعد اس کا مسودہ ان کاغذات میں دستیاب ہوا جو اب اسلام آباد کے قومی ادارہ برائے تحفظ دستاویزات پاکستان یعنی نیشنل آرکائیوز میں محفوظ ہیں۔ اس مسودے کو سن 1987 میں قائد اعظم اکیڈمی کراچی نے کتابی شکل میں شائع کیا تھا، مگر اس کتاب میں سے ان پیراگرافس کو حذف کر دیا گیا تھا جو محترمہ نے 30 جولائی سن 1948 کو پیش آنے والے ایک واقعے کے حوالے سے تحریر کیے تھے۔ محترمہ نے اپنی اس کتاب میں لکھا کہ جولائی کے اواخر میں ایک روز وزیر اعظم لیاقت علی خان اور چوہدری محمد علی بغیر کسی پیش کی اطلاع کے اچانک زیارت پہنچ گئے۔ وزیر اعظم لیاقت علی خان نے ڈاکٹر الہی بخش سے پوچھا کہ جناح کے مرض کے بارے میں ان کی تشخیص کیا ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ انہیں فاطمہ جناح نے زیارت بلایا ہے اور وہ اپنے مریض کے بارے میں صرف انہی کو کچھ بتا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم نے اصرار کیا کہ وہ بطور وزیر اعظم گورنر جنرل کی صحت کے بارے میں فکر مند ہیں، لیکن تب بھی ڈاکٹر الہی بخش کا موقف یہی رہا کہ وہ اپنے مریض کی اجازت کے بغیر کسی کو کچھ بھی نہیں بتا سکتے۔ فاطمہ جناح آگے لکھتی ہیں، میں اس وقت بھائی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی جب مجھے بتایا گیا کہ وزیر اعظم اور کابینہ کے سیکرٹری جنرل ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے اس کی اطلاع بھائی کو دی تو وہ مسکرائے اور بولے، فاتح تم جانتی ہو کہ وہ یہاں کیوں آیا ہے، وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میری بیماری کتنی شدید ہے اور یہ کہ میں اب مزید کتنے دن زندہ رہوں گا۔ چند منٹ بعد انہوں نے اپنی بہن سے کہا کہ نیچے جاؤ، وزیر اعظم لیاقت علی خان سے کہو میں ابھی اس سے ملوں گا۔ فاطمہ جناح نے بھائی سے گزارش کی کہ بہت دیر ہو چکی ہے، آپ ان سے کل مل لیجئے گا، مگر جناح نے حکم دیا، نہیں اسے ابھی آنے دو، وہ خود آ کر اپنی آنکھوں سے دیکھ لے۔ وہ لکھتی ہیں کہ دونوں کی ملاقات آدھا گھنٹہ تک جاری رہی۔ جو ہی لیاقت علی خان واپس نیچے آئے تو میں اوپر اپنے بھائی کے پاس گئی، وہ بری طرح تھکے ہوئے تھے اور ان کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ انہوں نے مجھ سے پھلوں کا جوس مانگا اور پھر چوہدری محمد علی کو اندر بروا لیا جو 15 منٹ تک قائد کے پاس رہے۔ پھر جب وہ دوبارہ تنہا ہوئے تو میں اندر ان کے پاس گئے۔ میں نے پوچھا کہ کیا وہ جوس یا کافی لینا پسند کریں گے، مگر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ کسی گہری سوچ میں محو تھے۔ اتنے میں رات کے کھانے کا وقت ہو گیا، بھائی نے مجھ سے کہا بہتر ہے کہ تم نیچے چلی جاؤ اور ان کے ساتھ کھانا کھاؤ۔ نہیں، انہوں نے زور دے کر کہا، میں آپ ہی کے پاس بیٹھوں گی اور یہیں پر کھانا کھا لوں گی۔ نہیں، بھائی نے کہا یہ مناسب نہیں، وہ یہاں ہمارے مہمان ہیں، جاؤ اور ان کے ساتھ کھانا کھاؤ۔ اس کے بعد فاطمہ جناح لکھتی ہیں کہ کھانے کی میز پر میں نے وزیر اعظم کو بہت خوشگوار موڈ میں پایا، وہ لطیفے سنا رہے تھے اور ہنسی مذاق کر رہے تھے، جبکہ میں بھائی کی صحت کے لیے خوف سے کانپ رہی تھی جو اوپر کی منزل میں بستر علالت پر پڑے ہوئے تھے۔ کھانے کے دوران چوہدری محمد علی چپ چاپ کسی سوچ میں گم رہے۔ کھانا ختم ہونے سے پہلے میں اوپر چلی گئی، جب میں کمرے میں داخل ہوئی تو بھائی مجھے دیکھ کر مسکرائے اور بولے، فاتح تمہیں ہمت سے کام لینا چاہیے۔ میں نے اپنے آنسوؤں کو چھپانے کی بڑی کوشش کی جو میری آنکھوں میں امڑ آئے تھے۔ 17 اکتوبر سن 1979 کو پاکستان ٹائمز میں شریف الدین پیرزادہ کا ایک مضمون چھایا ہوا جس کا عنوان تھا دی لاسٹ ڈیز آف دی قائد اعظم۔ اس مضمون میں انہوں نے ممتاز ماہر قانون ایم اے رحمان کے ایک خط کا حوالہ دیا۔ اس خط میں ایم اے رحمان نے انہیں لکھا تھا کہ ڈاکٹر کرنل الہی بخش کے بیٹے ہمایوں خان نے بھی انہیں اس واقعے کے بارے میں بتایا تھا۔ اس روایت کے مطابق قائد اعظم پر دوا کا اثر بڑا موافق ہو رہا تھا اور وہ بتدریج صحت یاب ہو رہے تھے۔ ایک روز لیاقت علی خان قائد اعظم سے ملنے کے لیے زیارت گئے، وہ ان کے ساتھ تقریباً 1 گھنٹہ رہے۔ اسی دوران دوا کھلانے کا وقت آیا، لیکن میرے والد اندر جا کر قائد اعظم کا دوا نہیں دے سکتے تھے کیونکہ اندر جو ملاقات ہو رہی تھی وہ بے حد خفیہ تھی، چنانچہ وہ باہر انتظار کرتے رہے تاکہ ملاقات ختم ہوتے ہی وہ قائد اعظم کو دوا کھلا سکیں۔
جب لیاقت علی خان کمرے سے باہر نکلے تو میرے والد فوراً کمرے میں داخل ہوئے اور قائد اعظم کو دوا کھلانا چاہی۔ انہوں نے دیکھا کہ قائد اعظم پر سخت اضطرابی افسردگی طاری ہے اور انہوں نے دوا کھانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ اب میں مزید زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ اس کے بعد والد صاحب کی بھرپور کوشش اور اصرار کے باوجود قائد اعظم نے اپنے ڈاکٹر کے ساتھ تعاون کرنے سے انکار کر دیا۔ اب یہ کوئی نہیں جانتا کہ لیاقت علی خان نے اکیلے میں قائد اعظم سے ایسی کیا بات کی تھی کہ ان کا زندگی سے دل ہی اچاٹ ہو گیا۔ ہمایوں خان نے مزید بتایا کہ قائد اعظم کے انتقال کے فوراً بعد لیاقت علی خان نے میرے والد کو بلاوا بھیجا۔ لیاقت علی خان نے ان سے پوچھا کہ اس روز زیارت میں جب میں کمرے سے باہر نکل آیا اور آپ اندر گئے تو قائد اعظم نے آپ سے کیا بات کی تھی۔ میرے والد نے لیاقت علی خان کو بہت یقین دلانے کی کوشش کی کہ قائد نے آپ دونوں کے مابین ہونے والی گفتگو کے بارے میں مجھ سے قطعاً کوئی بات نہیں کی تھی، سوائے اس کے کہ اس کے بعد قائد نے دوا کھانا بند کر دی تھی۔ لیکن میرے والد کے اس جواب سے وزیر اعظم لیاقت علی خان کی تسلی نہیں ہوئی۔ لیاقت علی خان کافی دیر تک میرے والد کو زیر کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ جب ان کی ملاقات ختم ہوئی اور میرے والد کمرے سے نکلنے لگے تو لیاقت علی خان نے انہیں واپس بلوایا اور انہیں تنبیہ کی کہ اگر انہوں نے کسی اور ذریعے سے اس ملاقات کے بارے میں کچھ سنا تو میرے والد صاحب کو سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ یہ ڈاکٹر کرنل الہی بخش کے صاحبزادے ہمایوں خان کے بیان کردہ روایت ہے جو ایم اے رحمان اور شریف الدین پیرزادہ نے بیان کی ہے اور اسے آسانی سے جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔